बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो खबरें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक तो आज की हैपनिंग, क्या हुआ आज अदालत के अंदर और ऐसा क्या हुआ जिसने आज के अदालत के फ़ैसले को मुतासिर किया, आप कह लीजिए, या उस पर असरअंदाज़ हुआ। साथ मैं आपको ये भी बताऊँ कि किस तरह से ज़हरा काज़मी की किस बात ने इस केस के रुख को तब्दील कर दिया, ये चीज़ भी मैंने आपको बतानी है। और फिर आपको बताऊँगी कि पैसों का घपला, एक बड़ा इंकशाफ और एक कहानी को रंग देने के लिए एक और नई कहानी जो है वो घड़ी जा रही है, वो सब क्या है, ये सब कुछ आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। सबसे पहले तो आपको बताऊं कि ज़हीर और शब्बीर को ज़मानत मिल गई। हम किसी हद तक एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ज़मानत मिल सकती है, लेकिन फिर भी एक ये चीज़ मौजूद थी कि चूँकि बच्ची माइनर है, बच्ची का माइनर होना एक बहुत बड़ी वजह, जिसकी वजह से हमें एक तसल्ली थी कि इन्हें ज़मानत नहीं होगी। लेकिन फिर हुआ कुछ ऐसे कि इन दोनों को ज़मानत मिल गई। इसका रिटन फैसला जो है वो तो अभी बाद में आएगा, लेकिन मैं आपको बताती हूँ। देखिए, जिस वक्त उन दो मुल्ज़िमान की यानी कि निकाह खां और गवाह को ज़मानत मिली थी, तब से ये डाउट्स जो हैं ये हो गए थे। क्योंकि पहले भी आपको याद होगा जब इनकी ज़मानत मनसूख हुई थी तो मैंने कहा था कि एक अच्छा फ़ैसला हुआ, क्योंकि अगर इनको ज़मानत मिल जाती तो इसकी बुनियाद पर ज़हीर और शब्बीर के वकला की ख्वाहिश थी कि उनको भी ज़मानत दिलवाई जाए। तभी उन्होंने इस तरह की प्लानिंग की थी कि हाई कोर्ट में जब निकाह खां और गवाह की ज़मानत के लिए अप्लाई किया हुआ था तो उसकी कॉपी जो है वो दूसरे वकील को जाने ही नहीं दी थी, ठीक है। और उसके बाद उन्होंने दूसरा काम क्या किया कि कोशिश उनकी ये थी कि किसी तरह उसको ज़मानत मिल जाए इससे पहले कि वहाँ पर वकील साहब पेश हो और ये केस कुछ ख़राब हो। लेकिन फिर उसके बाद अल्लाह की तरफ से जबरान नासिर साहब वहाँ पे पेश भी हो गए तमाम तर, क्योंकि वो एक और केस के सिलसिले में गए हुए थे। वहाँ पर उन्होंने इसका भी दिफा किया और उस वक्त उनको वहाँ से ज़मानत नहीं मिली, बल्कि अगली डेट पड़ गई। उसके बाद इनको जब ज़मानत मिली तो जब नहीं मिली तो मैंने आपसे ये कहा कि देखिए ये एक अच्छा फ़ैसला इस तरह से है मेहदी अली काज़मी साहब के लिए कि चूँकि ये ज़मानत नहीं हुई तो इसी की बुनियाद पर ट्रायल कोर्ट में जो ज़मानत के लिए इन्होंने अप्लाई किया हुआ है उसको भी कैंसिल कराया जा सकता है। लेकिन ये तमाम तर चीज़ें जो है ये तो अपनी जगह, लेकिन उसके बाद हाई कोर्ट से जब उन दोनों को ज़मानत मिल गई तो उसी चीज़ को बेशक ये कहा गया जज साहब की तरफ से कि ये जो फ़ैसला है ये ट्रायल कोर्ट के फ़ैसलों पर असरअंदाज नहीं होगा। लेकिन हमने देखा कि आज जब इन दोनों को ज़मानत मिली है तो उसकी एक बड़ी वजह जो है, अभी तक जितनी भी असेसमेंट हो रही है और जितना भी वकला से हमारी बात हुई है, उनका यही कहना है कि हाई कोर्ट का यानी कि बड़ी अदालत, देखिए छोटी अदालतों पर बड़ी अदालत के फ़ैसलों का एक वज़न होता है, ज़ाहिर सी बात है, और एक फ़ैसले का असर होता है। और वो असर जो है आज इन दोनों को जब अदालत से ज़मानत मिली तो उसका असर दिखाई दिया। लेकिन एक और असेसमेंट भी थी और वो ये है कि चूँकि बच्ची ने 164 का जो बयान दिया है उसके अंदर उसने ये कहा है कि मुझे अगवा नहीं किया गया, मैं अपनी मर्ज़ी से गई, मैं ख़ुद बैठ कर गई। वो पूरा बयान जो आपके सामने हम रख चुके हुए हैं, जो पहले लिया गया था और जो कराची आने के बाद दिया गया, उन दोनों बयानों में उसने यही कहा कि मैं चूँकि अपनी मर्ज़ी से आई हूँ, मैं ख़ुद आई हूँ, मुझे अगवा नहीं किया गया। तो इस बयान की रोशनी में, क्योंकि देखिए इस वक्त अदालत ने बच्ची के बयान लेने का मामला यानी 164 का जो बयान है वो दरख्वास्त जो है उसको भी फ़ारिग कर दिया है और साथ ही जो मुलाकात वाली चीज़ है उसको भी फ़ारिग कर दिया। देखिए अगर मुलाकात की इजाज़त देते तब तो ये बात कन्फर्म हो जाती कि अदालत समझती है कि ज़हीर का हक़ बनता है मिलना, लेकिन अदालत ने इस दरख्वास्त को टर्न डाउन किया इस बुनियाद पर कि जो मैलिफाइड इंटेंशंस हों इस मुलज़िम की वो इस केस पर असरअंदाज ना हो, क्योंकि वो मुगविया बच्ची से मिलकर कोई भी उसके बयान बदलने में कोई बात कर सकता है, कोई असरअंदाज हो सकता है। इस वजह से उसको मिलने की इजाज़त तो नहीं दी गई, लेकिन ज़मानत दे दी गई और वो इस बुनियाद पर दी गई कि 164 का जो बयान था उसमें बच्ची ने चूँकि कहा कि उसे अगवा नहीं किया गया तो इसी बुनियाद पर इन्हें ज़मानत दी गई। लेकिन अब ये देखना होगा, क्योंकि ये बच्ची का ये बयान अपनी जगह है, लेकिन बच्ची की का माइनर होना, क्योंकि इतना बड़ा मेडिकल बोर्ड बैठा, इतने बड़े मेडिकल बोर्ड ने जो रिज़ल्ट दिया, जो रिपोर्ट दिया, उसके मुताबिक बच्ची की उम्र कम है। चाहे वो लाहौर के पंजाब की आप देख लीजिए हिसाब से 16 साल उम्र होनी चाहिए, उससे भी कम है, और चाहे आप सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट को अगर देख लें तो उसके मुताबिक भी बच्ची की उम्र कम है। तो ऐसे में ये शादी जो है बच्ची की माइनर होने की सूरत में ये क्या हैसियत रखती है, चाहे बच्ची की विल हो ना हो, मैं आपको बताती रही हूँ कि बच्ची की अगर ख्वाहिश हो तब भी इसे अगवा ही कंसिडर किया जाएगा अगर बच्ची माइनर डिक्लेयर हो जाती है। बच्ची चूँकि माइनर डिक्लेयर हो चुकी है उसके बावजूद बच्ची के बयान को वज़न दिया गया है, बच्ची का 164 का जो स्टेटमेंट है उसकी बुनियाद पर इन्हें रिहा नहीं किया गया। अभी भी आप ये समझ लें, देखिए ज़मानतों पर मुकदमे डिसाइड नहीं होते हैं, ये आपने जहन में रखना है। अगर तो इनको बिल्कुल ही फ़ारिग कर दिया होता ना, इनको करार दे दिया होता कि जी ये इनका कोई कसूर नहीं है, तब तो आप बात करते। अभी भी ये मुलज़िम हैं, अभी ये मुलज़िम है और इनके ऊपर अभी केस चल रहा है।
ہے, ایسے میں ان کو ضمانت دی گئی ہے, ابھی ان کو پروف کرنا ہے, ابھی یہ ساری باتیں ہوں گی, ان کا بچی کا مائنر ہونا, بچی کا اغوا ہونا, یہ سب چیزیں ابھی ڈٹرمن ہوں گی. اور اس میں ایک بڑی خبر جو اچھی میں آپ کو یہ سنا دوں کہ یہ معاملہ یہاں پر رکے گا نہیں. یہ معاملہ بھی ٹرائل کورٹ میں تھا, ٹرائل کورٹ سے اب یہ معاملات جو ہیں دونوں ضمانتوں کے, کیونکہ ایک ضمانت ملی ہے ہائی کورٹ سے, وہ ضمانت جو ہے اس کے فیصلے کے خلاف جا رہے ہیں سپریم کورٹ میں, اور اس ضمانت کے فیصلے کے خلاف بھی سپریم کورٹ میں جایا جائے گا. تو یہ ابھی آپشن جو ہے یہ موجود ہے, اس لیے پریشان ہونے کی بات نہیں ہے, کیونکہ وہ لوگ جو مہدی علی کاظمی صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور جو ان کے دکھ کو محسوس کرتے ہیں, وہ سب جو ہیں وہ اس بات پر متفق ہیں کہ ان لوگوں کو ضمانتیں نہیں ملنی چاہیے, کیونکہ جب یہ باہر ہوں گے تو یہ ٹیمپر کر سکتے ہیں چیزوں کو, یہ انفلوئنس کر سکتے ہیں, ان لوگوں کے اثرات ہو سکتے ہیں اس کیس کو, چیزوں کو مینیپولیٹ کر سکتے ہیں, تو اس لیے ان کا باہر ہونا جو ہے وہ نقصان دہ ہو سکتا ہے. اچھا, ابھی یہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 364 پر جو ہے ابھی آبزرویشن آ چکی ہوئی ہے پہلے ہی, اور ساتھ میں یہ ایک اور جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ سندھ چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ جو ہے وہ لگے گا کہ نہیں لگے گا, یہ چیزیں بھی ابھی ڈٹرمن ہونی رہتی ہیں. تو یہ تمام چیزیں ابھی اپنی جگہ موجود ہیں, اس لیے آپ اس کو ایسے نہیں کہہ سکتے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ کوئی بہت بڑا فیصلہ آ گیا ہے. وہ یوٹیوبرز جو جھوٹ بولتے ہیں, وہ یوٹیوبرز جو راتوں کو بیٹھ کر محفلیں سجاتے ہیں, انہوں نے ایک اور بڑا گندا کام شروع کیا ہے. دوسری اہم خبر کی طرف میں آ رہی ہوں, کیونکہ یہ لوگ اب کیا کر رہے ہیں, کوئی ثبوت نہیں ہے ان کے پاس, کوئی انفارمیشن نہیں ہے, صرف بیٹھ کر یہ لوگ اپنے کیمرے آن کرتے ہیں, وہاں پہ بیٹھ کے یہ بڑی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں, اگر ثبوت ہے نا تو سامنے لائیں, اگر ہوں گے تو ہم بھی آپ سے ایگری کریں گے نا, ہم بھی کہیں گے چلو جی یہ لوگ بات صحیح کر رہے ہیں, یہاں پر کوئی غلط ہے. یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں انہوں نے کیا کیا, کل رات کو بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ جی کوئی یہاں لاہور میں کوئی وکیل صاحب ہوتے ہیں یا کوئی پتہ نہیں جو بھی ہوتے ہیں, انہوں نے کہا کہ ان کو باہر سے پیسے آئے, اور اس کیس کی مد میں انہوں نے لوگوں سے پیسے اکٹھے کرنے شروع کر دیے ہیں. پھر انہوں نے کہا مہدی علی کاظمی صاحب بڑے ہی غصے ہوئے, انہوں نے کہا کہ جی تم کس طرح سے پیسے اکٹھے کر سکتے ہو, یہ تو میرا کام ہے. اچھا, اب آپ نے بیٹھے بیٹھے ایک الزام لگا دیا, آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ الزام جو ہے یہ کتنا ایک سچ ہے, یہ کتنا ایک جھوٹ ہے. آپ نے بس ایک الزام لگا دیا بغیر کسی پروف کے, کسی پروف کے بغیر آپ نے اتنا بڑا اور گھٹیا الزام لگا دیا. آپ پروف لے کر آئے نا, دیکھیں جیسا آپ کے خلاف پروف لائے گئے تھے, یہاں پر ان کے خلاف بھی پروف لے کر آئیے. آپ کے خلاف دکھائے گئے تھے نا کہ آپ لوگوں نے پیسے کیسے لیے, نہیں لیے, جو بھی تھا آپ نے آ کے اس کو کلیئر کیا نہیں کیا, میں اس معاملے میں نہیں چاہ رہی, آپ لا کے پروف دکھائیں. اور ایک بات میں آپ کو بتاتی چلو آخر میں جاتے جاتے, کہ جیسا نور مقدم کیس بھی تھا تو اس کیس میں بہت اخراجات آ رہے تھے. گو فنڈ می ایک ہوتی ہے, باہر کے ملک میں لوگ جو ہیں پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور اس مد میں پیسے جو ہیں دیتے ہیں ایک ہمدردی کی بنیاد پر کہ چلے لوگوں کے اخراجات ہو رہے ہوں گے. تو وہاں پر نور مقدم صاحب کے جو والد تھے انہوں نے کہا کہ میں بالکل کوئی پیسے نہیں چاہتا, اور پلیز کوئی بھی فنڈنگ نہ کرے, اور جو ہمارے نام پہ کر رہے ہیں ان کو بھی انہوں نے کہا کہ محتاط رہیں, کیونکہ ہم کسی قسم کی اس میں پیسے ہم نہیں جمع کر رہے. اسی طرح مہدی علی کاظمی صاحب کی وائف بھی اور یہ بھی سامنے آئے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے اس پر کوئی پیسے نہ لیے جائیں, اس بنیاد پر پیسے نہ لیے جائیں, کیونکہ ہمیں کوئی پیسے اکٹھے نہیں کرنے. اور پھر اس کے بعد اب یہ دوبارہ سے مہم شروع کر دی گئی ہے, کیونکہ وہ پچھلا معاملہ ان کا بھی ٹھپ ہوا نہیں ہے, انہوں نے کہا چلو یہ شروع کر لیتے ہیں. اور ایک اور آخری بات میں آپ کو بتاؤں کہ اگر کوئی کر بھی رہا ہو, کیونکہ دیکھیں ان کی بیٹی کا کیس ہے, آپ کو پتہ ہے کہ کتنے کے اخراجات ہیں, اور آپ لوگ تو خود ہی بتا رہے ہیں نا 10-10 لاکھ تو کاغذات کی مد میں لے لیے گئے, تو پھر اتنے اخراجات جو ہیں وہ کہاں سے پورے کیے جائیں گے. تو اس لیے اس بات کو آپ سامنے رکھیں کہ اگر کر رہے ہو, ویسے تو میں آپ کو بتاؤں کہ وہ نہیں کر رہے, انہوں نے خود بتایا, میں نے ان سے پوچھا بھی ہے, کسی قسم کی فنڈنگ, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں ہم لوگ خود برداشت کریں, ہماری فیملی برداشت کر رہی ہے. اور اگر ہو بھی رہی ہو تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, کیونکہ اتنے زیادہ اخراجات ہیں. لاہور میں, کراچی میں وکیل کچھ والنٹیرلی کر رہے ہیں, کلیریکل ورکس ہوتے ہیں, اور انہوں نے خود مانا کہ جناب کلیریکل ورکس میں بہت زیادہ پیسہ خرچ ہوتا ہے, اور یہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی 10-10 لاکھ اس مد میں لیے جا رہے ہیں. اگر تو لیے جا رہے ہیں پھر کہیں سے تو پورے کرنے ہیں نا, تو ذرا انصاف کیجیے, ذرا انصاف کے ساتھ چلیے. کہنے کو بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, لیکن پروف کے بغیر نہ آ کر صرف آپ لوگ الزامات لگائیں گے تو پھر آپ کے اوپر بھی پتہ نہیں نہ جانے کیسے کیسے الزامات لگائے جا سکتے ہیں. بات ثبوتوں کے ساتھ کریں, ثبوت ہے تو سامنے لے کر آئیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ اگر کوئی ان کے لیے پیسے اکٹھے کیے بھی جا رہے ہیں اس کاز کے لیے, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. میری 100% یہ رائے ہے کہ اگر اکٹھے کیے بھی جا رہے ہوں, لیکن وہ حق ہے مہدی علی کاظمی اور ان کی فیملی کا, دائیں بائیں رائٹ لیفٹ کسی اور کا حق نہیں ہے. اس میں مزید بھی بات کریں گے, اور کچھ بہت ہی ایکسکلوسیو انفارمیشن ہے جو کہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.